आयत नंबर 32 और 33 में इरशाद हो रहा है कि और जब कहा जाता था कि खुदा का वादा हक है और क़यामत में कुछ शक नहीं है, तो तुम कहते थे कि हम नहीं जानते कि क़यामत क्या चीज़ है। हम तो इस बारे में गुमान रखते हैं और इस पर यकीन हरगिज़ नहीं रखते, और इनके करतूतों की बुराइयां उन पर ज़ाहिर हो जाएंगी, और जिसका ये मजाक उड़ाया करते थे वो उनके सामने होगा। क़यामत एक हकीकी अम्र है, उसका वाक़ होना ज़रूरी है ताकि उनको सज़ा दी जा सके जो जुल्म करते रहे, और उन्हें जज़ा दी जा सके जो जुल्म सहते रहे, ताकि अदल व इंसाफ हो सके। दुनिया में जो इंसाफ हो रहा है उसकी यकीनी हालत बहुत कम है, इसलिए एक दिन तो ऐसा हो जिस दिन यकीनी इंसाफ मिले, और इंसाफ देने वाला भी ऐसा हो जो साहिब कुदरत भी हो और उसके पास ऐसे गवाह भी हों जिन्हें झुटलाया न जा सके। इसीलिए क़यामत का ज़िक्र बार बार तफसील से किया गया कि इंसान उस दिन की तैयारी कर ले जो मालिकुल मुल्क का दिन होगा, और ये मालिक यौम दीन अपनी बारगाह में हाजिर कर लेगा। और फिर इरशाद कुदरत हो रहा है आयत नंबर 34 में, और उससे कहा जाएगा आज हम भी तुम्हें उसी तरह भुला देंगे जिस तरह तुमने आज के दिन की मुलाकात को भुला दिया। तुम्हारा ठिकाना जहन्नुम है और कोई तुम्हारा मददगार नहीं। काफिर मुशरिकीन जब अपने किए हुए करतूतों का नतीजा आज़ाब की सूरत में देखेंगे, उस वक्त ये मुजरिमीन हक्का बक्का रह जाएंगे, उनका मुंह खुले का खुला रह जाएगा, और इस आज़ाब से बचने के लिए खुदा का सहारा ढूंढ रहे होंगे। उस वक्त खुदा उनसे फरमाएगा, तुमने दुनिया में मेरी बात न मानी, मुझे भूल गए, आज हमने तुम्हें भुला दिया, अब इस आज़ाब का मज़ा चखो। ये गुफ्तगू महावरती है, वरना खुदा का भूलना कोई माना नहीं रखता। वो अलीमुम बेज़ातिस सुदूर है, वो तो आलिमुल गैबी व शहादा है। ये बिल्कुल उसी तरह से है कि जब हम किसी पर मेहरबानी करते हैं और उसका हर तरह ख्याल रखते हैं, लेकिन वो दूसरा शख्स उल्टा मुखालिफत करता है। एहसान करने वाला हर वक्त नसीहत करता है, लेकिन दूसरा शख्स उसको खातिर में नहीं लाता। लेकिन मुखालिफत करने वाला शख्स जब मुसीबत में आ जाता है तब उसकी आंखें खुलती हैं और उसे अपना मोहसिन याद आता है। तब एहसान करने वाला उसे कहता है कि जिस तरह तुमने मेरी नसीहतों को भुला दिया था, आज मैंने भी तुम्हें भुला दिया है, अब अपनी सज़ा को भुगतो। इस आयत में इसी किस्म का लहजा है कि खुदा ने अपने बंदों पर कितनी मेहरबानियाँ की, लेकिन ये बंदे अपनी हट धर्मी पर कायम रहे। उन्होंने अपने रब की एक न सुनी, माल दौलत के नशे, गुरूर और तकब्बुर की मस्ती में डूबे रहे, खुदा को भुला दिया। अब वो दिन आया कि इसका ये कुफ़ार और मुशरिकीन इनकार करते रहे। जिस तरह तुम भूल गए, आज के दिन हमने भी तुम्हें भुला दिया, आज के दिन तुम्हारा कोई मददगार न होगा। और फिर आयत नंबर 35 में इरशाद हुआ, ये इसलिए है कि तुम लोगों ने खुदा की आयतों को हंसी मजाक बना रखा था और दुनियावी ज़िंदगी ने तुम्हें गुरूर में मुब्तला कर रखा था। आज के दिन ये लोग न तो दोज़ख से निकाले जाएंगे और न ही इनसे उज़्र कबूल किया जाएगा। आयत नंबर 35। इस आयत में उन दो वजूहात का बयान हो रहा है जिनकी वजह से इनको आज़ाब अज़ीम या आज़ाब अलीम या आज़ाब मुहीन में गिरफ़्तार किया गया, और ख़ुदा ने उनको इस दिन भुला दिया। इस आज़ाब की एक वजह तो यह है कि उन्होंने अल्लाह ताला की रोशन आयतों का मजाक उड़ाया। दूसरी वजह यह है कि दुनियावी ज़िंदगी ने उन्हें मग़रूर बनाया हुआ था। ये दोनों वजूहात एक दूसरे की साथी हैं। जब इंसान गुरूर और तकब्बुर के साथ मजाक उड़ाता है तो वो कहकहा लगाता है। कहकहा वो हंसी है जिसमें आवाज़ होती है, मुँह खोल कर हंसा जाता है और उसमें तंज़ होता है। मुजरिमीन जब आयात इलाही को सुनते थे तो कहकहा लगाकर उसका इनकार कर देते थे और इन आयात पर मामूली सी तवज्जो भी न देते थे। मुजरिमीन के इस रवैये की वजह से उनको आखिरत के अज़ाब ने घेर लिया और उनका ठिकाना जहन्नुम बन गया। अब उनको दोज़ख से निकालने वाला कोई न होगा। इस दिन उनका कोई उज़्र कबूल नहीं किया जाएगा। बस हम तो सताइश खुदा ही के लिए सज़ावार है, जो आसमानों और ज़मीन का परवरदिगार है और सारे जहानों का मालिक है, और आसमानों और ज़मीन में उसके लिए अज़मत और बड़ाई है, और वही गालिब और हिकमत वाला है। वही खुदा तारीफ़ के लायक है, वही आसमानों
اور زمین کا پروردگار ہے، وہی پوری کائنات کا مالک ہے۔ جو بھی خیر و برکت ہے اسی ذات کی طرف لوٹ جاتی ہے۔ اس کائنات میں جس عنوان سے بھی نگاہ ڈالی جائے وہی عنوان اس ذات پر صادق آتا ہے۔ وہی ذات ہے جو سب سے بڑی ہے، وہی ہے جو رب اکبر ہے۔ تمام مخلوقات اپنے اپنے اعتبار سے قدرت رکھتی ہیں، لیکن خدا کی ذات ایسی قدرت والی ہے کہ ان تمام مخلوقات کی قدرتوں پر غالب ہے، اور کوئی مخلوق بھی اپنی قدرت سے تجاوز نہیں کر سکتی۔ یہی اس کا عزیز ہونا ہے۔ مخلوقات کی خلقت میں غور کیا جائے تو ذرے سے لے کر آسمانوں تک کوئی مخلوق ایسی نہیں جس میں کوئی نہ کوئی حکمت نہ ہو۔ جمادات، نباتات، حیوانات، انسان، ہر ایک میں حکمت موجود ہے۔ اسی مناسبت سے وہ حکیم ہے۔ حدیث قدسی میں ارشاد قدرت ہے کہ کبریائی میری ردا ہے اور عظمت میرا جامہ ہے۔ جس نے مجھ سے ان دونوں میں سے کسی ایک کو چھیننا چاہا تو میں اسے دوزخ میں ڈالوں گا۔ سورہ جاثیہ اللہ تعالیٰ کی صفات عزیز و حکیم سے شروع ہوئی، اور اس سورہ کا اختتام بھی انہی صفات پر ہو رہا ہے۔ پروردگار دو عالم، تجھے اپنی عظمت اور کبریائی کی قسم، تجھے اپنے مقام ربوبیت، عزت و حکمت کی قسم، ہمیں اپنے فرمان کی بجاوری کے راستوں پر ثابت قدم رکھنا، ہم دنیا میں رہتے ہوئے آخرت کو یاد رکھیں اور آخرت کے لیے نیکیاں جمع کرنے کا سلسلہ جاری رکھیں۔ خداوندہ، ہر قسم کی حمد و ستائش تیرے لیے ہے، تیری ذات کے ساتھ مخصوص ہے، اور ہر قسم کی توفیق جو ہمارے نصیب میں ہے تیرے لطف و کرم کے سبب سے ہے۔ ان نعمتوں کو ہمارے لیے قائم و دائم اور روز افزوں فرما۔ بار الہ، ہم سب تیرے احسانات میں ڈوبے ہوئے ہیں، ہمیں اپنے شکر کی بجاوری کی توفیق عنایت فرما، اور شکر صرف زبان سے نہ ہو بلکہ عمل سے ہو، کہ ہم اپنے عمل کے ذریعے تیری نعمتوں کے شکر گزار ہوں، برائیوں سے دور رہیں اور نیکیوں کو اپنائیں۔ پروردگارہ، ہمیں ہماری اولاد کو ہدایت کی راہ پر قائم رکھنا، قرآن پاک کو پڑھنے کی، سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمانا۔ پروردگار دو عالم، روز آخر جب گھٹنوں کے بل جھک کر تیری بارگاہ میں التجا کر رہے ہوں گے کہ پروردگارہ ہماری اس منزل کو آسان فرما، اس مشکل کو آسان فرما، جنت الفردوس میں ہمیں گھر عطا فرما، اور ہمارے نامہ اعمال میں جو گناہ ہیں انہیں معاف فرما، تو پروردگار دو عالم تو اپنی نظر کرم سے محروم نہ کرنا۔ ہمیں ان کی شفاعت میسر ہو جو وجہ تخلیق کے کائنات ہیں۔ ان ہستیوں کی شفاعت، ان ہستیوں کی محبت ہمیں حاصل ہو جن سے ہم نے زندگی بھر محبت کی۔ پالنے والے، ہماری محبت صرف زبانی محبت نہ ہو بلکہ ہم ان سے عملی طور پر محبت کریں، اس طرح سے کہ ان کے بتائے ہوئے اعمال پر عمل کریں۔ پالنے والے، ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما، ان کے درجات کو بلند فرما، انہیں کروٹ کروٹ جنت نصیب فرما۔ پالنے والے، تجھے واسطہ ان ہستیوں کا جن کے وسیلے سے دعائیں تیری بارگاہ میں شرف قبولیت پاتی ہیں، جن کے وسیلے سے ہمارے گناہان صغیرہ و کبیرہ بخشے جاتے ہیں، ان ہستیوں کے صدقے سے کہ جن کے وسیلے سے آتے ہوئے عذاب رک جاتے ہیں۔ پروردگارہ، ہمیں اس دنیا میں ان ہستیوں کے ساتھ وابستہ رکھنا، ہمارے گناہان صغیرہ و کبیرہ کو بخش دینا۔ پروردگار دو عالم، جو بیمار ہیں کل بیماروں کو صحت کاملہ، صحت عاجلہ عطا فرما۔ پروردگارہ، جو پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، جو رزق کے طلبگار ہیں ان کی روزی میں برکت عطا فرما۔ پالنے والے، نام بنام سب کی حاجتوں کو روا فرما، سب کی مشکلوں کو آسان فرما۔ ہم سب کو غم حسین کے سوا کوئی غم نہ دینا، ہر دکھ سے، ہر بلا سے، ہر بیماری سے، ہر پریشانی سے بچا کے رکھنا۔ پروردگارہ، جس نے مجھے دعا کے لیے کہا، سب کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما۔ نام بنام سب کی حاجتوں کو روا فرما، سب کی مشکلوں کو آسان فرما۔ ہمارے بچوں کو اعلیٰ کامیابیوں سے نواز۔ پروردگارہ، انہیں دنیا اور آخرت میں ہمارے لیے باعث زیب و زینت بنانا۔ پروردگارہ، ہمیں دنیا کی تمام مصیبتوں سے محفوظ رکھنا۔ پالنے والے، شر انسان، شر شیطان سے ہماری حفاظت فرمانا، اور پروردگار دو عالم، ہمیں ہدایت کی اس راہ پر روشن، اس راہ پر گامزن رکھنا جس راہ پر چلنے والے ہوائے نفس کے تابع نہ ہوں بلکہ تیرے احکام کے فرما بردار بندے بنے۔ پروردگارہ، ہمارے ملک میں امن و امان رہے،
دہشت گردوں کو نیست و نابود فرما، اسلام کا بول بالا فرما، ہمارے مقامات مقدسہ کی حفاظت فرما، جو زیارات کے متمنی ہیں انہیں یہ سعادت نصیب فرما، جو گئے ہیں وہ خیریت سے واپس وطن میں لوٹیں، پالنے والے تو اہل فلسطین پر رحم فرما، پروردگارہ واسطہ محمد و آل محمد کا تو تمام یہودیوں اور عیسائیوں کی چالوں کو انہی پر پلٹ دے، محمد و آل محمد کے صدقے میں اہل کشمیر پر رحم فرما، اہل پاکستان پر رحم فرما، ہمارے حکمہ کو انصاف کی توفیق دے، اور پروردگارہ ہمیں ایسے حاکم میسر آئیں جو ہماری ملک کے خیر خواہ ہوں اور جو ہمارے ملک کی ترقی کے لیے کام کریں۔ پروردگار دو عالم واسطہ محمد و آل محمد کا ہمیں وقت آخر تک اہل بیت کی محبت میں مصروف رکھنا، وقت آخر وقت نزا پروردگار دو عالم زیارت معصومین نصیب ہو، پالنے والے ہماری نزا کی مشکل کو آسان کرنا، قبر کی مشکل کو آسان کرنا، معصومین کی بارگاہ میں ہمارے اعمال قبول ہوں اور ہمیں شفاعت معصومین میسر ہو، اور پالنے والے ہمارے امام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمارے امام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمارے امام کے ظہور میں تعجیل فرما، آمین یا رب العالمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔